अस्सलाम वालेकुम नोहरा आपा। मैं ये आखिरी मैसेज एक रिकॉर्ड कर रहा हूँ आपके लिए। बस एक जवाब चाहिए मुझे आपसे, एक आखिरी जवाब। उसके बाद में आप जो मनमर्जी कर रहे हो वो आपके हिसाब से आप करिए। कि आप वीडियो बना रहे हैं, जब भी आप बता रहे हैं कि विड्रॉल जिसने किया है उनको पैसा काट के मिलेगा, और ये आपने पहले क्यों नहीं बताया आपा कि जो कंप्लेंट नहीं किए हैं अगर वो भी विड्रॉल करते हैं तो उनको पैसा मैं काट के दूंगी, जो भी अब तक प्रॉफिट दी हूँ उनको। तो आपने ये पहले क्यों नहीं बताया? इसका जवाब दीजिए मुझे आप। ये तो मैं सरासर आपने धोखेबाजी किया है हमारे साथ में, मैं बोलूँगा। और हमने आपका क्या बुरा कर दिया? आपको पैसे दे के हमने तकलीफ़ उठाया है 4 सालों से, और आप जब जेल से बाहर आए आपने बताया कि जिसको पैसा चाहिए अपना वो विड्रॉल करना है विड्रॉल करिए, जिनको कंटिन्यू करना है वो कंटिन्यू करिए। हम तकलीफ़ में है, हम परेशान की हालत में, कई कर्ज़े हो चुके हैं, तो हमने आपके बोलने पे विड्रॉल किया। और आप अभी बताते हो कि विड्रॉल करने के बाद में कि उनको प्रॉफिट मैं काट के दूंगी जो अब तक दिया है। तो ये हमारे साथ ही क्यों प्रॉफिट काटने वाली बात? हम तो आपसे प्रॉफिट नहीं मांग रहे, हमारा कुछ 4 सालों का गोल्ड का रेट डबल होने के बाद भी हम प्रॉफिट तो नहीं मांग रहे। तो हमारा कैपिटल आप किस ईमानदारी से आप काट रहे हो और किस बेस पे काट रहे हो? आपकी अल्लाह रसूल की बात सुन के हम आपको इतना एक विश्वास भरोसे से हम पैसा दिए कि हमारी कौम की शायद आप मदद कर रहे हो। अल्लाह ने आपको एक ज़रिया बना के खड़ा किया है हमारे लिए। हमने सारा हमारा जितना भी सरमाया ज़िंदगी भर का था वो सारा आपको दे दिया, और आप अमानतदार है ये सोच करके दिया, तो आप इस तरह से हमारा भरोसा निभा रहे हो आप। बस हमारी यही गलती है ना कि आपके ऊपर हमने भरोसा करके हमारा सारा पैसा आपको दे दिया, और आप जो है आपकी मनमर्जी करके जो चाहे वो आप कर सक रहे हो। आप जो चाहे आपको करना है वो आपकी मन मर्जी से ही आप कर रहे हो। और जिन्होंने कंटिन्यू किया है, अगर प्रॉफिट आपको काटना भी है ना तो 5% 10% सबका काटो ना, जितने भी कस्टमर है। हम तो कस्टमर है ना। आपने कहा था कि इन्होंने मेरे से गोल्ड परचेस करके हमारे पास रखा है, इनको वो मैं बिज़नेस करके प्रॉफिट दे रही हूँ, हमारा गोल्ड है आपके पास ने। आपकी ज़बानी आपने कहा था ना ये चीज़ें। सारी आपकी बातें झूठी है क्या? क्या अल्लाह रसूल की बातें कर कर के आपको पब्लिक का पैसा सिर्फ लेना था, वापस देना नहीं था क्या? ऐसा इरादा है क्या? या दुनिया की हिरिस आ चुकी है आपके अंदर? हमारी तकलीफ़ों का थोड़ा एहसास तो आपको है या नहीं है? आप काट के देने की बात कर रहे हो पैसा। 4 सालों के बाद में भी हमारा पैसे की वैल्यू ऐसी ख़त्म हो चुकी है। वो पैसे के लिए हम इंतज़ार में है कि हमारा पैसा हमको आप दे देंगे, ये उम्मीद लगा के, ये भरोसा आपके साथ में जमाए हुए हम बैठे हैं। और आप हमारे साथ में हमारे सब्र का, हमारे कंप्लेंट नहीं करने का, आपका साथ देने का, आप ये हमें सिला दे रहे हो। फॉर्म भरने के बाद आप बोलते हो मैं पैसा काट के दूंगी, तो पहले क्यों नहीं बताया आपने? ईमानदार अमानतदारी ये तो नहीं है ना कि गफलत में रख करके विड्रॉल के फॉर्म भरवाए और बाद में आप बताए कि उनको पैसा मैं काट के दूंगी। ये ईमानदारी है कि आप आपके ईमान से बताओ आपा ये बात। ये आप ईमानदारी वाली बात कर रहे हो कोई? देखिए, आप ये इस दुनिया की कोर्ट से है ना आपा, आपको जीत मिल चुकी है, ठीक है, वो हम भी खुश है उसमें, आप भी खुश है। लेकिन आप हमारे विड्रॉल जिन्होंने हमने किया है आपके बोलने पे किया है, आप हमारे साथ इस तरह की नाइंसाफ़ी करेंगे तो एक फैसला, एक कोर्ट अल्लाह पाक का भी है, क़यामत के दिन आपका और हमारा फैसला ज़रूर होगा। और वहाँ के उस अदालत में आप, अल्लाह की अदालत में आप नहीं जीत पाएंगे, क्योंकि हमारा आप हक मार रहे हो। आपकी तकलीफ़ों के साथ हमने खड़ा रहा और हमने आपसे कोई प्रॉफिट नहीं मांगा। हमारा पैसा हमको लौटाओ, और हमने आपको वक्त भी दिया, ऐसा नहीं कि वक्त नहीं दिया। आप जेल से बाहर आने के बाद हमने तुरंत नहीं कहा आपसे कि हमको अभी का अभी हमारा पैसा दो। हमने आपको पैसा हमारा लौटाने के लिए मोहलत भी दिया। जिन्होंने कंटिन्यू किया आप उनको प्रॉफिट दे दो, उससे भी हमको कोई लेना देना नहीं है। लेकिन हमने विड्रॉल किया, आपको मोहलत दिया हमारा पैसा लौटाने के लिए, उसके बाद भी आप पैसा काट के देने की बात कर रहे हो।
تو یہ دنیا آپ سوچ لو فانی ہے، آپ جو دولت چھوڑ کے جائیں گے اس دنیا سے یہیں پڑی رہے گی، لیکن ہمارے گھروں سے جو بددعائیں نکلیں گی آپ کے لیے، آپ کے پورے خاندانوں کے لیے، وہ کہیں آپ کی آنے والی نسلوں کو برباد نہیں کر دے۔ ہم نے آپ کا کچھ برا نہیں کیا ہے آپا، تو آپ ہمارے ساتھ میں یہ ناانصافی نہ کرو۔ ہم آپ کو مہلت دے رہے، ہمارا پورا وڈرال کا پیسہ پورا ہمیں لوٹاؤ۔ ہم بہت پریشانی کے حالوں میں وڈرال کیا ہے اماؤنٹ کو، ہم تھک چکے، پریشانیاں اٹھا اٹھا کے ہم بہت زیادہ تکلیفیں اٹھا کے بیزار آ چکے، زندگی سے بیزار آ چکے ہم۔ اتنے قرضے ہمارے اوپر، آپ کے اندر جانے کے بعد سے جو تکلیفیں ہمارے سے چل رہی ہے وہ ابھی تک ختم نہیں ہوئی ہے۔ ہمارے حالات ہر دن بگڑ رہے ہیں، ہمارے گھر کے، ہمارے بچوں کے اسکول کی پڑھائیاں سارے کچھ خراب ہو چکے، صرف ہیرا گولڈ میں آپ کے بھروسے پہ پیسہ ڈالنے کی وجہ سے۔ تو آپ باہر آ کر کے 1.5 سال کے اوپر کا عرصہ ہو چکا، اور آپ اچھے دن سے، آپ اچھے سے زندگی گزار رہے ہو آپ کی، بس آپ جو جیل میں رہ کے وہی کچھ تکلیفوں کا وقت ہوگا آپ کا، لیکن ہمارے تکلیفیں آپ کے اندر جانے سے لے کے باہر آنے کے بعد آج تک بھی چل رہی ہے ہمارے ساتھ۔ بس ہماری غلطی کیا ہے؟ ہم نے آپ پہ بھروسہ کر کے، آپ کے اللہ رسول کی باتوں پہ بھروسہ کر کے ہم نے آپ کو پیسہ دیا، تو بس آپ اس بھروسے کا ہم کو یہ صلہ دے رہے ہو۔ ہم نے آپ سے کوئی ضمانت لیا تھا پیسہ دینے کے لیے، کوئی چیز آپ کی گروی رکھ کے آپ کو پیسہ دیا تھا ہم نے، آپا ایک ایمان کا بھروسہ تھا نا آپ کے اوپر، ہم نے ہمارا پیسہ دے دیا آپ کو پورا۔ دوسرا، ہمارے اور آپ کے بیچ میں کون سا رشتہ تھا؟ ایک اللہ رسول کے ناطے سے ہی ہمارے اندر ایک ایمان کا رشتہ تھا نا آپا۔ ہمارا پیسہ ہم کو آپ لوٹاؤ، اور ہم نے کوئی غلطی نہیں کیا ہے، نہ آپ کو تکلیف دینے کی کوئی چیزوں میں ہم شامل ہے، نہ آپ کو پریشان کرنے والی چیزوں میں ہم شامل ہے۔ ہم نے تو آپ کا ساتھ دیا، ہم نے صبر کیا ہے کہ آپ امانت دار ہیں، ہمارا ہم کو پیسہ پورا لوٹائیں گے۔ تو بس یہ وشواس، ایک بار ہمارا بھروسہ آپ یہ مت توڑیے، ورنہ اللہ رسول کے جو لوگ باتیں کرتے ہیں نا، وہ لوگوں سے مجھے تو ڈر لگنے لگا ہے ابھی۔ میرا یقین، جو اللہ رسول کی باتوں کو لوگ لے کر کے اچھے بننا چاہتے دنیاوی غرض کو، تو میں شاید کبھی وشواس دوسرے پہ کبھی کر نہیں پاؤں، کیونکہ زندگی میں اتنی تکلیفیں اٹھا لیا میں آپ کو پیسہ دینے کے بعد کہ آپ سے میں کہہ نہیں سکوں گا کہ میری کیا حالت ہو گئی، میری فیملی کیا ہو گئی۔ تو آپ ایک بار ہمارا پیسہ جو وڈرال کا ہے آپا وہ لوٹا دو، آپ کی بہت مہربانی ہوگی۔ بس یہ ایک بار، اس سے پہلے ہم نے کوئی کمپنی میں پیسہ نہیں لگایا، کیونکہ سارے کمپنیاں کیا کیا کرتی ہے ہم کو معلوم ہے، لیکن یہاں پہ اللہ رسول کی باتوں پہ آپ پہ وشواس بنایا تھا آپا میں، بس وہ وشواس آپ مت توڑو۔ ایک بار آپ مجھے میرا وڈرال جو اماؤنٹ ہے میرا پورا بنا کاٹے میرا اماؤنٹ ہم کو لوٹا دو آپا، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ ورنہ آپ پھر بھی اگر کاٹ کے دینا چاہ رہے تو ٹھیک ہے آپا، ہم دیکھو آپ کو پیسہ دے کے ہم مجبور ہے، ہم کچھ نہیں کر سکتے، اور ہم کو کورٹ میں تو جانا بھی نہیں ہے۔ ہم نے جو بھروسے سے آپ کو پیسہ دیا تھا، بس وہ بھروسے سے آپ ہمیں لوٹاتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں اگر آپ کاٹ کے بھی لوٹاتے ہیں تو اس کے اندر ہم مجبور ہیں، کیونکہ سارا پیسہ آپ کے ہاتھ میں، آپ کی من مرضی کر سکتے ہو۔ لیکن اتنا یاد رکھو کہ ایک فیصلہ اللہ کی عدالت میں آپ کا اور ہمارا ضرور ہوگا، اور وہاں پہ آپا آپ کی جیت نہیں ہوگی، انشاءاللہ وہاں پہ ہماری جیت ہوگی، ہم حق پہ ہوں گے۔ اور شیطان آپ کو بھڑکانے کی کوشش کر رہا ہے آپا، آپ کے نیک اعمال بہت شاید ہوں گے، بس وہ نیک اعمال آپ ضائع نہ کرو ان چند روپیوں کے لیے آپا۔ بس ہمارا پیسہ آپ سے مانگ رہے، آپ سے کوئی پروفٹ نہیں چاہیے ہم کو، بس آپ کے جو نیک اعمال اتنے کیے ہوئے ہیں آپا، آپ اس کو بچا لیجئے، ہمارے پیسے کاٹ کے آپ کے نیک اعمال ضائع نہ کریے آپا، کیونکہ یہ شیطان آپ کو بہکا رہا ہے چند دنیاوی دولت کے لیے، جو فانی دولت ہے آپا۔ ہمارے گھر کے پریوار کی زندگیاں اس پیسوں سے جڑی ہوئی ہے آپا۔ ایک بار آپ اللہ اور رسول کے واسطے سے آپا ہم پہ رحم کر کے ہمارا پیسہ ہم کو آپ لوٹا دیجئے آپا۔ یہ غلطی جو زندگی میں ایک بار ہوئی ہے،
یہ زندگی میں غلطی ہم سے کبھی دوبارہ نہیں ہوں گی آپا. ایک بار ہم کو ہمارا پیسہ لوٹا دو. ہم کمپنیوں سے کان پکڑ لیے آپا. کوئی کمپنی میں کوئی کتنا بھی اللہ رسول کی بات کر لے, ہم دوبارہ نہیں جائیں گے آپا. ایک بار ہمارا بھروسہ مت توڑ کے ہم کو ہمارا پیسہ لوٹاؤ آپا, ورنہ زندگی بھر آپ ہمارے گھر والوں میں, ہمارے بچوں کے اندر آپ کی جو ایک عزت رہی ہے آپا, وہ عزت ہمیشہ بنا کے رکھیے. وہ عزت کو خراب ہو کر کے ایسا مت کریے کہ ہمارے بچوں سے, ہماری نسلوں سے جب بھی آپ کا ذکر ہو تو آپ کے لیے دل سے کچھ غلط الفاظ نکلے, دل دکھے آپا. ایسا کام مت کریے آپ. آپ ہمارا پیسہ ہم کو لوٹا دو آپا. بہت تکلیفوں میں ہے ہم لوگ. بس آپ سے یہی ایک التجا ہے آپا. اگر اس کے بعد میں بھی آپ کی مرضی پہ میں چھوڑتا ہوں آپا. بس جزاک اللہ آپا. السلام علیکم.